के बावजूद उन्होंने कराची में और ढाका में इलेक्शन जीत लिया था। उस सिस्टम में अयूब खान साहब नागुज़ीर थे। कि फातिमा जिन्ना की मौत पाकिस्तान में जमहूरियत की मौत थी। इसी से अयूब खान ने घबराते हुए फातिमा जिन्ना की पजीराई को देखते हुए उन्होंने एक अपना कानून मुतारफ़ कराया जिसे बेसिक डेमोक्रेसी का नाम दिया। उनके तो आइन के बारे में कहा जाता है कि वो फैसलाबाद का घंटा कहता कि तमाम तर इख्तियार जो हैं वो एक मरकज़ पे आकर रुकते थे, जबकि जमहूरियत में इख्तियार तकसीम होते हैं। जमहूरियत पर शब खून मारने वाले जनरल अयूब खान के खिलाफ मुनज़्ज़म और बहुत ही ताकतवर जो है अपोजिशन का किरदार अदा करते हुए इस्लामी जमीयत तलबा के लोगों ने बाशमूल दूसरे लीडरों ने मौलाना मौदूदी समेत बहुत सख्त किस्म की अपोज की और मजबूर किया कि वो इक़्तिदार से अलग हो जाएं और पाकिस्तान को उसके हकीकी नुमाइंदों के सुपुर्द कर दें। अपने मोहतरमा फातिमा जिन्ना की तो हमायत की और बेनज़ीर की महारत की। आप कहते हैं कि खातून की हुकूमत नहीं होती, उन्होंने जवाब दिया कि वो बूढ़ी थी ये यंग है। फातिमा जिन्ना को भारत नवाज भी कहा गया। फातिमा जिन्ना के खिलाफ अयूब खान ने यहाँ तक भी कहा कि वो मादर मिल्लत कहलाती हैं, अपने आप को वो माँ की तरह बिहेव भी करके दिखाएं कि वो 99% वोट से भी खुश नहीं होते, 100% वोट लेना चाहते हैं। बाशमूल एस्टेब्लिशमेंट जितनी भी कुव्वतें थी वो सारी नबद आज़मा थी मोहतरमा फातिमा जिन्ना के खिलाफ। भुट्टो साहब जो हैं वो जब मार्शल लॉ का के नाक का बाल थे और साहब के डैडी कहा करते थे कुछ सकूते ढाका हुआ है, इसे रोका जा सकता था। 31 जुलाई 1893 कराची का एक घर जहां एक बच्ची ने जन्म लिया जिसका नाम फातिमा जिन्ना रखा गया। वो सिर्फ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बहन ही नहीं थी, बल्कि वो औरत थी जिन्होंने भाई के नस्बुलैन को जिंदगी भर जिंदा रखा। 1947 जब पाकिस्तानियों ने पहली आज़ादी की सांस ली। आप सब आजाद हैं अपने मंदिरों में जाने के लिए, आप सब आजाद हैं अपनी मस्जिदों में जाने के लिए और किसी भी और इबादतगाह में जाने के लिए। मगर उसी के साथ एक बहुत बड़े सवाल ने जन्म लिया, जमहूरियत कहाँ है? नाज़रीन, ये सवाल आपने डॉक्यूमेंट्री के एंड तक याद रखना है। पाकिस्तान आज़ाद तो हो गया, मगर ताकतें वही थी जो अवाम की नहीं बल्कि अपने मफादात की हामी थी। 11 सितंबर 1948 कायद-ए-आज़म वफात पा गए। कायद-ए-आज़म की वफात ने एक ऐसा खला पैदा किया जिसे भरता कोई दिखाई नहीं दे रहा था। इस खला को भरने के लिए एक मजबूत रूह की जरूरत थी, और वो रूह मुल्क के हर छोटे और बड़े मसले को अपनी आंखों से देख रही थी। लोग रहनुमा की तलाश में थे। इतने में वो औरत तैयार हो गई जमहूरियत की तहरीक उठाने के लिए। मोहम्मद जिन्ना के बाद जब मुसलसल सियासी हुकूमतें नाकाम होती गई, हम अपना आइन ना बना सके, यहाँ इलेक्शन वैसे मुनसफाना ना हो सके, उसके बाद 1956 के 7 के बाद जब तेज़ी के साथ मामला जो है वो चले गए और इस्टेब्लिशमेंट खुल के सामने आके उसने इक़्तिदार पे कब्ज़ा कर लिया, तो नागुज़ीर हो गया था। चूँकि अपोजिशन जो थी और स्पेशली मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान में ऐसी और कोई शख्सियत नहीं थी जो अपोजिशन को या अवाम को साथ लेके चल सकती माँ सिवाय फातिमा जिन्ना के। मगर ताकत सिर्फ एक तरफ नहीं थी। एक तरफ थी वो जो आइन, कानून और अवाम के लिए खड़ी थी, और दूसरी तरफ थी वो ताकत जिसने इक़्तिदार खो दिया था, मगर अब उस इक़्तिदार को हासिल करने का फैसला भी कर लिया था। उस ताकत का नाम था फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान। 1958 पाकिस्तान की सियासी सरजमीन पर ऐसा लम्हा आया जब आइन खामोशी से दफन होता चला गया। जनरल मोहम्मद अयूब खान ने फौज के जरिए हुकूमत पर कब्जा किया और अपना निज़ाम मुतारिफ करवाया, जिसे उसने बेसिक डेमोक्रेसी का नाम दिया। ढाका से कराची तक फातिमा जिन्ना की अवाम में पजीराई थी, क्योंकि फातिमा जिन्ना कायद-ए-आज़म की बहन थी, अवाम पसंद करती थी फातिमा जिन्ना को। इसी से अयूब खान ने घबराते हुए फातिमा जिन्ना की पजीराई को देखते हुए उन्होंने एक अपना कानून मुतारफ़ कराया जिसे बेसिक डेमोक्रेसी का नाम दिया गया। बेसिक डेमोक्रेसी एक ऐसा कानून था जिसमें अवाम से वोट की ताकत को छीन लिया गया था
اور 80,000 بیسک ڈیموکریٹس کو ووٹ کی طاقت دے دی گئی تھی، جس میں عام عوام براہ راست ووٹ نہیں دیتے تھے، بلکہ 80,000 بیسک ڈیموکریٹس ووٹ دیتے تھے جو کہ گورنمنٹ کے انڈر ہوتے تھے۔ یہ وہ نظام تھا جہاں عام عوام براہ راست ووٹ نہیں دے سکتی تھی، مگر 80,000 بیسک ڈیموکریٹس یعنی عوامی نمائندے جو ریاست کے زیر اثر چنے جاتے وہ صدر منتخب کرتے۔ بہت سے لوگوں نے پہل کہا کہ یہ اصلاحات کی بات کرتا ہے، یہ ترقی کی بات کرتا ہے، مگر جلد ہی حقیقی نیت سامنے آنے لگی۔ 1964 کے آخر میں پاکستان عملی طور پر ایک صدارتی ریاست بن چکا تھا۔ صدر محمد ایوب خان تھے اور 1962 کا آئین بھی انہی کا بنایا ہوا تھا۔ Khan's first presidential cabinet. The President, General Muhammad Ayub Khan, administers the oath of office. The first minister to be sworn in is Lieutenant General Muhammad Azam Khan, who has been allotted the portfolio of rehabilitation. عوام کے پاس ووٹ کا حق نہیں تھا، ووٹ کا حق صرف 80,000 بیسک ڈیموکریٹس کے پاس تھا۔ ان کے سامنے کھڑا ہونے کو کوئی تیار نہیں تھا۔ وجہ صاف تھی، فوج ان کے ساتھ تھی، بیوروکریسی ان کے ساتھ تھی اور میڈیا پر ان کا کنٹرول تھا۔ اسی دوران ایک اتحاد بنا جس کا نام کمبائنڈ اپوزیشن پارٹیز COP رکھا گیا۔ یہ کوئی ایک پارٹی نہیں تھی، یہ اتحاد مختلف پارٹیز پر مشتمل تھا، جن میں چودھری محمد علی کی آل پاکستان مسلم لیگ، ولی خان کی نیشنل عوامی پارٹی، شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ، مولانا مودودی کی جماعت اسلامی اور نظام اسلام پارٹی شامل تھی۔ ان سب نے اس اتحاد کی صدارت فاطمہ جناح کو سونپی۔ تھوڑا سا مطالعہ کیا جائے تو فاطمہ جناح خود شاید تیار نہیں تھیں، لیکن جب وہ سامنے آ گئیں تو وہ ایک ایسی فورس تھیں جو دونوں حصوں کو پاکستان کو میں ان کی پذیرائی بھی تھی۔ فاطمہ جناح نے شروع میں انکار کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں اقتدار کے لیے نہیں بلکہ آئین و جمہوریت کے لیے کھڑی ہوں۔ جب انہیں یہ بتایا گیا کہ یہ الیکشن آمریت اور جمہوریت کے درمیان ریفرینڈم ہے تو انہوں نے ہاں کر دی۔ دوسری جانب ایوب خان کی حامی جماعت کنونشن مسلم لیگ کے رہنماؤں میں ذوالفقار علی بھٹو اس وقت کے وزیر خارجہ، خواجہ شہاب الدین اور الطاف گوہر ایوب خان کے انفارمیشن سیکرٹری شامل تھے۔ ریاستی بیانیہ یہ بنایا گیا کہ عورت ملک کی صدر نہیں بن سکتی، یہ مذہب کے خلاف ہے، وہ بوڑھی ہیں فیصلے نہیں کر سکتی، وہ ہندوستان نواز ہے، اگر وہ خود کو قوم کی ماں کہتی ہیں تو ماں کی طرح بن کر بھی دکھائیں۔ ان باتوں کو کئی جلسوں اور اخبارات میں دہرایا گیا۔ ریاست نے یہ بیانیہ بنایا کہ فاطمہ جناح بوڑھی ہیں، وہ صدر نہیں بن سکتی، اور فاطمہ جناح کو بھارت نواز بھی کہا گیا۔ فاطمہ جناح کے خلاف ایوب خان نے یہاں تک بھی کہا کہ وہ مادر ملت کہلاتی ہیں اپنے آپ کو، وہ ماں کی طرح بہیو بھی کر کے دکھائیں۔ تو یہاں تک وہ جو سی ہے ایوب خان کی گورنمنٹ چلی گئی تھی فاطمہ جناح کے خلاف۔ جب جماعت اسلامی نے فاطمہ جناح کا ساتھ دیا تو ایوب خان کے حامیوں نے سوال اٹھائے کہ جو مودودی کل تک عورت کی حکمرانی کے خلاف تھا آج فاطمہ جناح کی حمایت کیوں کر رہا ہے؟ یہاں تک بات ہے کہ محترمہ فاطمہ جناح کی حمایت کی سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے جو بانی جماعت تھے، تو کیا وہ نظریے سے ہٹ گئے؟ نظریے سے نہیں ہٹے۔ اس وقت پورے پاکستان میں جتنی بھی علاقائی، لسانی، صوبائی اور باشمول اسٹیبلشمنٹ جتنی بھی قوتیں تھیں وہ ساری نبض آزمات ہی محترمہ فاطمہ جناح کے خلاف۔ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے فاطمہ جناح کی حمایت اس لیے کی کہ وہ چاہتے تھے کہ اس ملک میں ڈیموکریسی، جمہوریت چلتی رہے، اور اگر وہ سمجھتے تھے کہ اگر محترمہ فاطمہ جناح الیکشن بیٹ بھی ہو جائیں گی تو کوئی بات نہیں ہے۔ پہلی تو ان کی کوشش ہی کہ ہم ان کے ساتھ ملیں، اور وہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی بہن ہیں، اور قیام پاکستان میں یہاں بہت سے لوگوں کی بہت زیادہ قربانیاں ہیں، وہیں فاطمہ جناح علیہ الرحمان کی بہت بڑی قربانی تھی، بہت بڑا پارٹیسپیٹ تھا اپنے بھائی کے ساتھ، اور مسلم خواتین کی لیڈر بن کے سامنے آئی تھی۔ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے نظریے سے انحراف نہیں کیا، بلکہ ملک میں جمہوریت کو کنٹینیو کرنے کے لیے اور جمہوریت کو بچانے کے لیے محترمہ فاطمہ جناح کا ساتھ دیا۔ اس پر مولانا مودودی نے جواب دیا کہ یہ عورت اور مرد کا سوال نہیں، یہ جمہوریت اور آمریت کے درمیان فیصلہ ہے۔ کہتے ہیں سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا۔
किसी ने पूछा काजी हुसैन साहब से कि आपने मोहतरमा फातिमा जिन्ना की तो हमायत की और बेनजीर की महारफत की, आप कहते हैं कि खातून की हुकूमत नहीं होती। तो उन्होंने जवाब दिया कि वो बूढ़ी थी, ये यंग हैं। कि ये इलेक्शन हो रहे हैं और किस नजरिए पे ये इलेक्शन हो रहे हैं। अवाम ने तो अपना ख्यालात दे चुके हैं। जिधर भी मैं गई हूँ उधर बहुत बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में उन्होंने अपना फैसला कर चुके हैं कि यहाँ पार्लिमानी जमहूरियत कायम होगी। ये वोट आपके हाथ में अमानत है और मुझे उम्मीद है कि आप ये वोट को एक अमानत समझ के मुल्क के फायदे और कौम के फायदे के लिए इस्तेमाल करना, ना कि कोई और चीज के लिए। फिर आता है इलेक्शन का दिन 2 जनवरी 1965। वोट डालते हैं सिर्फ बेसिक डेमोक्रेट्स, अवाम सिर्फ तमाशाई। नतीजा आता है अयूब खान हासिल करते हैं 49,951 वोट और फातिमा जिन्ना 28,691 वोट। जब अवाम की अक्सरियत फातिमा जिन्ना के साथ लगी तो रियासत के लिए खतरा बन गई थी, क्योंकि आपको पता है 76 साल तारीख में जब भी जिस भी सियासतदान के साथ अवाम की अक्सरियत लगी है वो सियासतदान हमेशा रियासत के लिए खतरा होता है। तो 1960 में जनरल अयूब खान का दौर आया, फौजी इख्तिदार पकड़ गए थे और पीक पर थे। तो इस वजह से जब 1965 के इलेक्शन करवाए उन्होंने जनरल अयूब खान ने, तो जनरल अयूब खान का मुकाबला फातिमा जिन्ना के साथ था। फातिमा जिन्ना बा मुकाबला रियासत थी, क्योंकि रियासत का मुकाबला जब फातिमा जिन्ना के साथ था जीतना उन्होंने ही था, जो कि 76 साल तारीख में होता आया है। रियासत जीत गई, हालांकि अक्सरियत हार गई। ढाका से लेकर पाकिस्तान तक, कराची तक सारे वोट, अवामी राय फातिमा जिन्ना के साथ थी। पाकिस्तान के बड़े शहरों में ढाका, लाहौर और कराची में फातिमा जिन्ना वाज़ी अक्सरियत से आगे थी अगर अवामी वोट होता। और इसके जो आपके लिए रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, अगर आप ढाका और कराची के नताइज को देख लें। हालांकि कराची में के बारे में आप जानते होंगे कि वहाँ पर कैप्टन अयूब साहब, जो गौहर अयूब साहब के बेटे, अयूब साहब के बेटे, उन्होंने जैसे वहाँ पे वो मुहिम चलाई और जैसे मार कुटाई की, इसके बावजूद मोहतरमा फातिमा जिन्ना जो हैं इतनी धांधली और इस तरह की उनकी पाबंदियों के बावजूद उन्होंने कराची में और ढाका में इलेक्शन जीत लिया था, क्योंकि यही 2 बड़े शहर थे उस ज़माने में। तो अगर इसके बजाय 1 वोट 1 मैन होता तो फिर, और ये फॉर्म 47 टाइप इलेक्शन ना होते तो यकीनन ताई मुख्तलिफ होते, भले 1 वोट 1 मैन होता ना भी, तब भी ऐसे होता। बट चूँकि जो मदारुल महाम है वो जैसे नताइज चाह रहे होते हैं, फिर हमें उसमें तो मैं समझता हूँ कि अगर उस रजीम को देखा जाए और 1 वोट भी होता तो शायद नताइज यही निकलते, चूँकि उस सिस्टम में अयूब खान साहब नागुज़ीर थे। तो उनके तो आइन के बारे में कहा जाता है कि वो फैसलाबाद का घंटा घर था, कि तमाम तर इख्तियार जो हैं वो एक मरकज़ पे आकर रुकते थे, जबकि जमहूरियत में इख्तियार तकसीम होते हैं। तो इस पे इस वक्त ये कहना जी कि नताइज मुख्तलिफ होते, मेरा ख्याल नहीं होते, क्योंकि नताइज तो शायद उस बुनियादी जमहूरियत के वोटर्स से भी ठीक होते अगर इलेक्शन मुनसफ़ाना होते। तो ज़्यादा ज़रूरी है मुनसफ़ाना इलेक्शन, ना कि वो आज भी आप कर लीजिए, आप सिर्फ मुनसफ़ाना फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाइए, तो जो नताइज आते हैं, अगर आप सिस्टम को कबूल कर चुके हैं कि 1 वोट 1 मैन होगा, तो उसके लिए पहली शर्त ये भी है कि मुनसफ़ाना इलेक्शन हो। और बदकिस्मती से पाकिस्तान में जो मुनसफ़ाना इलेक्शन है वो 1971 के हैं, और उसके भी नताइज हमारी शायद तारीख में अच्छे तो नहीं निकले, बाद में सकूत ढाका हो गया। इलेक्शन के बाद रियासत पर इल्जाम लगे कि सरकारी अफसरान ने बीडी मेंबरान पर दबाव डाला, तरक्याती फंड रोकने की धमकियां देकर वोट डलवाए। इलेक्शन हारने के बाद फातिमा जिन्ना ने अपने रद्द-ए-अमल में कहा कि मैं हारी नहीं हूं, हारा तो वो निजाम है जो अवाम से डरता है, मगर मैंने अपना फर्ज अदा कर दिया। उन्होंने कोई एहतजाजी तहरीक नहीं चलाई, मगर इखलाकी तौर पर इलेक्शन को मुस्तरद कर दिया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो उस वक्त अयूब खान की काबीना का हिस्सा थे। Mr. Zulfikar Ali Bhutto, Minister for Commerce.
انہوں نے فاطمہ جناح کی حمایت نہیں کی بلکہ ایوب خان کے ساتھ کھڑے رہے۔ بعد میں انہوں نے خود تسلیم کیا کہ 1965 کے الیکشن غیر منصفانہ تھے۔ دھاندلی تسلیم کرنے کے باوجود انہوں نے فاطمہ جناح سے سیاسی معذرت نہیں کی۔ الیکشن کے بعد ریاستی رویہ بدل گیا۔ الیکشن سے پہلے انہیں قائد اعظم کی بہن کہا جاتا، مگر الیکشن کے بعد انہیں سرکاری تقریبات میں مدعو کرنا بند کر دیا گیا۔ ریڈیو پاکستان پر ان کا نام لینا کم کر دیا گیا۔ اخبار پہ سے ان کی تصاویر غائب کر دی گئیں۔ الیکشن تو ایوب خان جیت جاتے ہیں، لیکن الیکشن کے بعد انہیں سرکاری تقریبات میں مدعو کرنا چھوڑ دیا جاتا ہے فاطمہ جناح کو۔ جہاں تک کل تک وہ مادر ملت تھیں، آج انہیں سرکاری تقریبات میں نہیں بلایا جاتا۔ پھر فاطمہ جناح کو ریڈیو پاکستان پہ ٹائم کم ملنا شروع ہو گیا، اور جیسے کہ پی ٹی وی تھا، پی ٹی وی پر بھی ان کے اشتہارات کم ہو گئے تھے، اور جن لوگوں نے انہیں میدان میں اتارا وہ سب سے پہلے غائب ہو گئے۔ جس سے عورت کے لیے کل تک جلسے سجا کرتے تھے، آج اسے اکیلا چھوڑ دیا گیا۔ یہ سیاست تھی یا ایک عورت کو استعمال کر کے چھوڑ دینے کا عمل؟ دیکھیں، جو الائنس بنا اپوزیشن کا اور فاطمہ جناح اس الائنس کو لیڈ کر رہی تھی، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی نے اس تحریک میں اس طرح سٹینڈ نہ لیا ہو جس طرح کہ چاہیے تھا، بلکہ جماعت اسلامی کی طلبہ ونگ اسلامی جمعیت طلبہ ہی کے لوگ تھے جو اس وقت سڑکوں پر نکلے اور پاکستان کی جمہوریت پر شب خون مارنے والے جنرل ایوب خان کے خلاف منظم اور بہت ہی طاقتور جو ہے اپوزیشن کا کردار ادا کرتے ہوئے اسلامی جمعیت طلبہ کے لوگوں نے باشمول دوسرے لیڈروں نے مولانا مودودی سمیت بہت سخت قسم کی اپوز کی اور مجبور کیا کہ وہ اقتدار سے الگ ہو جائیں اور پاکستان کو اس کے حقیقی نمائندوں کے سپرد کر دیں۔ الیکشن کے بعد فاطمہ جناح گھر تک محدود ہو گئی، سیاست سے خود کو دور کر لیا، بہت کم انٹرویو دیے، اور جو دیے ان میں ایک ہی بات بار بار دہرائی کہ اس ملک نے جمہوریت کا موقع کھو دیا۔ 1967 اب وہ لمحہ آیا جب فاطمہ جناح کی صحت اچانک خبروں میں آنے لگی۔ کبھی دل کی کمزوری، کبھی تھکن، کبھی تنہائی، مگر کوئی بڑی بیماری ریکارڈ پر نہ آئی۔ اور پھر وہ رات آئی جس نے سوالات کو جنم دیا۔ 9 جولائی 1967، ایک خاموش اتوار کی صبح، ایک خبر پورے ملک کو چونکا کر رکھ دیتی ہے۔ ریڈیو پاکستان پر اعلان ہوتا ہے، فاطمہ جناح 73 برس کی عمر میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال ہو گیا۔ فاطمہ جناح اپنے گھر کراچی کے علاقے کلفٹن میں مردہ پائی گئی۔ یہ خبر سنتے ہی پورے ملک میں غیر معمولی خاموشی چھا گئی۔ اگر ایک عام شہری بھی اچانک مر جائے تو سوال اٹھتا ہے، مگر قائد اعظم کی بہن اور کوئی سوال نہیں۔ تاریخ کبھی کبھی الزام نہیں لگاتی، تاریخ تو بس سوال پوچھتی ہے۔ وہ عورت جسے اقتدار نے مسترد کیا، اسے عوام نے احترام سے دفنایا۔ فاطمہ جناح کے جنازے میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی اور انہیں مادر ملت کہہ کر اس دنیا سے رخصت کیا۔ فاطمہ جناح کے قتل کا کوئی عدالتی یا قانونی ثبوت موجود نہیں، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ پوسٹ مارٹم نہ ہونا، الیکشن کے بعد کا سیاسی رویہ، ریاستی خاموشی ان سب سوالات کو جنم دیتے ہیں جو آج بھی جواب کے منتظر ہیں۔ یہ بڑی بدقسمتی ہے پاکستانی سیاست کی کہ یہاں جو بھی کردار سیاست میں آیا اور محترمہ فاطمہ جناح جب آئی تو انہیں ہم مشکوک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے رقیق الزامات لگتے ہیں۔ اور محترمہ فاطمہ جناح کے بارے میں تو ہم نے اس سے بھی بھیانک چیزیں دیکھیں۔ 66 کے جو صدارتی الیکشنز تھے اس میں جو ان کا نشان تھا لالٹین، وہ آج بھی ایک صاحب ہیں جو حکومت کے بڑے قریب ہیں، ان کے فادر ابھی بھی زندہ ہیں، جنہوں نے گجرانوالہ میں ایک پتیا لے کے اس کے گلے میں وہ لالٹین ڈالی، تو تصحیح کی ان کے لیے ان کی شادی پہ نہ ہونے پہ ہمارے ایک سابقہ پرائم منسٹر جو بڑے جمہوری رہے ہیں انہوں نے بھی بہت لغو قسم کے الزامات لگائے۔ یہ اس لیے تھا کہ چونکہ پذیرائی ان کی موجود تھی اور جو اس وقت فوجی رجیم اقتدار میں تھی
وہ ان کو آگے لانا چاہتی نہیں تھی، اس لیے یہ سارے الزامات بیہودہ ہیں، بلکہ ان کا اپنی وفات بھی شاید بہت سے سوال چھوڑ گئی، جیسے ان کے بھائی کے بارے میں تھا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ یہ ایک سلسلہ شاید جناح صاحب کی زندگی میں شروع ہو گیا تھا۔ آج بھی کوئی بندہ اگر بیمار ہو جائے تو اسے ہم سکردو نہیں بھیجیں گے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ جناح صاحب بیمار ہوتے ہیں تو ہم انہیں زیارت بھیج دیتے ہیں، جس کے قریب کوئی DHQ بھی شاید اچھا نہیں تھا، اور پھر جب واپس آتے ہیں تو آپ تو تاریخ کو جانتے ہیں کہ ان کی ایمبولینس خراب ہو جاتی ہے، اور اسی طرح کے حالات جو ہے وہ بی بی کے ساتھ تھے، محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ تھے۔ تو کردار مشکوک کیا گیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ہم کہتے رہے ہیں اور درست بات کہتے رہے ہیں 80s کے ایرا میں کہ محترمہ بینظیر صاحبہ جو ہیں وہ چاروں صوبوں کی زنجیر ہیں، ایسے ہی اس وقت جو دوست پاکستان تھے، اگر وہ ایک عوامی منصفانہ الیکشنز کے بعد ایک عوامی حکومت آ جاتی تو یہ جو سکوت ڈھاکہ ہوا ہے اسے روکا جا سکتا تھا۔ سکوت ڈھاکہ ہماری نالائکیوں کے باعث ہوا، جس کی بنیاد شاید اسی زمانے میں پڑی جس زمانے میں ہم حکومتیں تبدیل کر رہے تھے، اور پھر 66 کے الیکشن میں جو ہے نا جس طرح دھاندلی کی گئی اس کے نتائج نکلے۔ دیکھیں، یہاں تک محترمہ فاطمہ جناح کی موت کے بارے میں دو مختلف رائے ہیں، لیکن ایک طالب علم ہونے کے ناطے میں یہ بات آپ پر واضح کر دوں کہ اس وقت لیبارٹریز پاکستان کی اس ہائی لیول کی نہیں تھی کہ ان کی طبی موت کا کوئی میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جاتا جس سے ان کی کاز آف ڈیتھ کا پتہ چلتا۔ لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ فاطمہ جناح کی موت پاکستان میں جمہوریت کی موت تھی، اور پاکستان میں مشرقی اقدار اور ہماری اخلاقیات کی موت تھی۔ تاریخ نے یہ نہیں کہا کہ انہیں مارا گیا، مگر تاریخ نے یہ بھی نہیں بتایا کہ سب کچھ واضح کیوں نہ تھا۔ فاطمہ جناح چلی گئیں، مگر وہ سوال جو میں نے آپ کو ڈاکومنٹری کے شروع میں یاد رکھنے کا کہا تھا، یاد کیجیے، جی ہاں وہی، جمہوریت کہاں ہے، آج بھی زندہ ہے۔ شاید یہی ان کے اصل میراث ہے۔